برائے مہربانی ہینڈ ٹرپ نہ کھولیں، حفاظتی بل باندھے رکھیں جب تک حفاظتی بل باندھنے کے نشانات بجھا نہ دیے جائیں۔ تمباکو نوشی کا استعمال ممنوع ہے۔ اترتے وقت اپنا دستی سامان ساتھ لے جائیں۔ وہیل چیئر کی سہولت تمام مسافروں کے اتر جانے کے بعد میسر ہوگی۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کا سفر ہمارے ساتھ خوشگوار گزرا ہوگا۔ سبز حلالی پرچم کے انبردار پاکستان انٹرنیشنل کے انتخاب کا شکریہ۔ اللہ حافظ۔ آنریبل گیسٹ، ویلکم ٹو اسلام آباد انٹرنیشنل ایئرپورٹ۔ دی آؤٹ سائڈ ٹیمپریچر از 23 degrees Celsius۔ Do not open the hat racks. Keep your seatbelt fastened until the seatbelt signs are switched off and must observe the no smoking signs. Take all your personal belongings with you before leaving the aircraft. Wheelchair facility will be available when all passengers have been disembarked. We hope you had a pleasant journey with us. Thank you.